آج ہمارے بنگلہ دیش کے صوفی میزان الرحمان صاحب پی ایچ پی گروپ سے حاضر ہوئے ہیں بارگاہ غریب نواز میں زیارت کے لیے. غریب نواز سرکار ان کا پورا فیملی کا باغ باڑی کا حاضری کو قبول فرمائے, ان کا پورا پی ایچ پی فیملی کو شاد و آباد رکھے, ان کے بزنس میں خوب کامیابی و کامرانی عطا فرمائے, اس حاضری کو قبول عطا فرمائے. ہمارے صوفی میزان الرحمان صاحب پی ایچ پی گروپ سے بنگلہ دیش چٹا گاؤں سے پی ایچ پی کنگ حاضر ہوا ہے خواجہ غریب نواز سرکار کی بارگاہ میں. الحمد للہ رب العالمین, حضور غریب نواز بارگاہ میں بہت بہت شکر گزاری اللہ کا فضل و کرم سے یہ مہان دربار حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی. عمر سے بڑا کچھ نہیں, یہ ہمارا بھاگنا اپنا نہیں اپنا بہن کیا حضور سرکار غریب نواز کی بارگاہ کے اندر عقیدت و محبت کے پھول پیش کیے جا رہے ہیں پی ایچ پی گروپ پی ایچ پی فیملی کی جانب سے اور ان کے عزیز و اقارب کی جانب سے جو جو بارگاہ غریب نواز میں حاضر ہوئے ہیں. حضور سرکار غریب نواز میدان الرحمان صاحب اور ان کا پورا باغ باڑی کا حاضری قبول عطا فرمائے, شاہد بھائی کا بھی حاضری قبول عطا فرمائے, ان کا بھی فیملی باغ باڑی کا حاضری قبول عطا فرمائے, نجیب بھائی کا بھی حاضری غریب نواز سرکار قبول عطا فرمائے, ان کو بھی شاد و آباد رکھیں, ہر بلا وفات ہر بیماری سے محفوظ رکھیں مولا غریب نواز, سب دو شاد رکھیں, الہی آمین. Yeah.
کس کا وہ کس کا تھا ویڈیو بنا لی السلام علیکم آج ہمارے صوفی مزان الرحمان صاحب پی ایچ پی گروپ سے بنگلہ دیش چٹاگاؤں سے پی ایچ پی کنگ حاضر ہوا ہے خواجہ غریب نواز سرکار کی بارگاہ کے اندر حضور خواجہ غریب نواز ان کا باغباری ان کا فیملی سب کا حاضری کی قبول عطا فرمائے ان کے رزق میں روزی روزگار برکت رحمت عطا فرمائے اور کامیابی و کامرانی کے ساتھ صحت سلامتی تندرستی کے ساتھ لمبی عمر کے ساتھ اسی طرح سے اپنے در دولت اپنی بارگاہ میں اسی طرح سے بلاتے رکھیں ان کا پورا باغ بڑی کو خوش آباد رکھیں شاد و آباد رکھیں سب کو بھالے رکھیں نواز کرم فرمائے احمد و نصلی و نصلی و رسول کریم وعلی آلہ و صحابی و اولیاء امت اجمعین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انما اولیکم اللہ و رسوله الذین آمنوا ومن يتول الله ورسوله والذين امنوا فان حزب الله هم الغالبون صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الصلاه والسلام عليك يا اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اليك وصحبك يا رب العالمين کہ محمد سے اوپر تمہیں تو ہم تیرے ہے یہ جہاں چیز ہے کیا لو قلم تیرے جمع زری بڑا مزن علم ترا ہم یا نبی اللہ ترا مغز قران روح ایما جان دین استے رحمت رسول پاک پہ قربان نہیں تو کچھ بھی نہیں مسلمان ایسا مسلمان نہیں تو کچھ بھی نہیں قرآن پاک کا حافظ ہوا تو کیا حسین عقیدہ برسر قرآن نہیں تو کچھ بھی نہیں خدا کے فضل سے ہر چیز میرے گھر میں ہے مدینہ جانے کا سامان نہیں تو کچھ بھی نہیں جہاں میں تو مسلمان ہمیشہ کی نہیں یا رسول اللہ اگر آپ ہم پہ مہربان نہیں تو کچھ بھی نہیں ہمارے سینے میں دل ہے جگر ہے سب کچھ ہے یا رسول اللہ تم ہر عشق کا طوفان نہیں تو کچھ بھی لوح بھی تو قلم بھی تو تیرا اجدال کتاب گنبدے اب جنا رنگ تیرے مجھ میں عالم آب ختم تیرے جہور سے فروغ
ذره ریکو دیا تمه پورے افتاب شوقت سمجرو سلیم کرے جاو کہ نمود بکرے زنایا تو پای کی کرے زمانے دین کا شوق خدا کا نام ہے میری نمستے ماں یا رسول اللہ میرا قیام بھی ہزار میرا مولا اللہ پاک رب العالمین حاکم الحکم میرے بارگاہ ہزار لاکھوں کی شکر الحمدللہ رب العالمین حضور غریب نواز بارگاہ میں بہت بہت شکر گزاری اللہ کا فضل کرم سے یہ مہان دربار حضور خواجہ غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ کی عالی شان دربار میں حاضر ہونے کا موقع اللہ نے عطا کیا اللہ کا بارگاہ میں لاکھوں لاکھوں شکر یہ زمین میں کوئی نبی رسول پیغمبر نہیں آیا یہ زمین میں صحابہ کرام کا تشریف آوری بھی ہے یہ زمین میں جو دین کا بیج پھیلایا گیا یہ حضور خواجہ غریب نواز حضور خواجہ غریب نواز حضرت بایزید بستامی رحمۃ اللہ علیہ اور داتا گنج بخش علی حضور رحمۃ اللہ علیہ یہ تینوں حضرت کا ایک قول ہے نیکوں کی صحبت میں کم سے بہتر ہے اور بدوں کی صحبت بہت کم سے بہتر ہے ہم خوش قسمت ہیں اللہ کا شکر گزار گزالا کہ اللہ نے اللہ کا برگزیدہ ہستی مہان علی جس کا ذریعے سے ہندو پاک سب کانٹیننٹ میں دین کا بیج پھیلا دیا یہ مہان ہستی اللہ کا بہت بڑا پیارے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار اور ان کے نسل سے حضور غریب نواز رحمۃ اللہ علیہ زمین میں آیا دین کا بیج پھیلا ہم لوگ یہ دربار میں آتے برکت کے لیے نعمت کے لیے نیکوں کی صحبت نیک کام سے بہتر ہے اور بدوں کی صحبت بد کام سے بہتر ہے ہم نیک نیت لے کے یہ نیک دربار میں آتا اللہ کو گزارش کرتا التجا کرتا اللہ یہ حضور غریب نواز کے شان مان کی عزت کی قسم سے اور ان کی با برکت سے ہم سب کی دل کی ساری نیک تمنا پورا فرمائے ہم سب کو دونوں جہان کا پورا پوری اللہ نعمت برکت سے مالا مال فرمائے سب کے دل کی نیک تمنا پورا فرمائے سب کی کامائی لکھوں کو بھی برکت عطا فرمائے اور ہم سید عبد الغنی گردیزی صاحب بیٹا زکریا گردیزی صاحب بیٹا یاسر گردیزی صاحب اور ان کا پوتا پوتی جتنا ہے ان سب کے ہم لوگ کا بہت گہرائی سے محبت ہے تعلقات ہے یہ حضرت گرامی میں ہم لوگ اتنا مہمان نوازی اتنا خاطر دینے کرتا اس کو زیادہ ہم نہیں دے سکتا اللہ کا بارگاہ میں التجا ہے یہ سلسلہ کو اللہ قیامت پر جاری اور ساری رکھے اور دونوں جہان کی پریپورن نعمت سے مالا مال فرمائے اور دین کی بنیاد کی اہل سنت والجماعت کی یہ خدمت کو انجام دینے کے اللہ توفیق اللہ ہم سب کو امن ان اللہ ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد صلاة تنزینا بها من جميع الأحوال والأقوال وتقدرنا بها جميع الحضرات وتسخرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها فوق من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات إنك على كل شيء قدير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد Thank you.
¡Hola! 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 ¡Hola!